موت جب صاحب کردار سے ٹکراتی ہے, وہ تو مرتا نہیں خود موت ہی مر جاتی ہے. یہ تو ذریعہ ملاقات علی ہے, ورنہ موت حیدر کے غلاموں کو کہاں آتی ہے. صلوات. علی کے عشق میں کوئی اگر سرشار ملتا ہے, کوئی سلمہ کوئی می سمیت امار ملتا ہے. ہلا دے قصر باطل کو سوائے سید سجاد, زمانے میں کہاں ایسا کوئی بیمار ملتا ہے. صلوات. وفا کی راہ میں تلوار بن کے بولیں گے, شعور می سمیت امار بن کے بولیں گے. خلاف مجلس و ماتم اگر کسی نے کہا, قسم حسین کی مختار بن کے بولیں گے. صلوات.